अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान एक छोटी सी पोस्ट के साथ हाज़िर हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इमाम दुनिया, इमाम उक़बा, मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बोलो ताकि पहचाने जाओ। देखिए, इस कौल के पीछे एक फ़लसफ़ा है। जब इंसान खामोश होता है, चाहे वो कितना वजी हो, शकील हो, खूबसूरत औरत हो, कितनी उसकी शख्सियत अच्छी हो, पता भी हो हमें कि वो इतना पढ़ा लिखा है, इतनी पढ़ी लिखी है, और हमारे ऊपर बड़ा वो है कि एक रोब है कि इतना पढ़ा लिखा बंदा, इतनी पढ़ी लिखी बंदी, लेकिन जब वो बोले तो हमें पता चले कि एक इंतहाई बदबूदार शख्सियत से हमारा साबका पड़ा है। जैसे कि बोलना शुरू हुआ हो तो लगे कि गटर का ढक्कन खुल गया है। कोई भी शख्स हो सकता है, उसमें औरत हो या मर्द हो, कोई भी हो सकता है। और देखिए, एक किसी शायर का एक छोटा सा फ़ारसी का शेर है, बना में खुदा वंदे जाँ आफरी, बना में खुदा वंदे जाँ आफरी, हकीम सुखन बर ज़बां आफरी। हकीम सुखन क्या है? और जिस ज़बान पे आए आफरीन है। तो हकीम सुखन है कि जब आप बोलें, चाहे कितना शदीद गुस्सा आया हुआ हो, लेकिन अपनी गुफ्तगू को उस मुकाम पर ना लाइए कि जहाँ पर अवामुन्नास आपको सुनने से इनकार कर दें, या सुने तो कतन तवज्जो न दें, मजबूरी में अगर सुने तो कतन तवज्जो न दें। इसलिए हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हमारी गुफ्तार यानी हमारी बोली ऐसी हो कि जब हम बोलें तो खुदा की मखलूक कहे कि खामोश नहीं होइएगा, अभी बोलती रहिए, अभी बोलते रहो। ऐसी गुफ्तगू मुज़य्यन हो इखलाक से आपकी कि आपकी तालीम भी भूल जाएं लोग, आपका ओहदा भी भूल जाएं, आपकी शख्सियत भी भूल जाएं। बस ये कहें, अच्छा हाँ, वही जो इतना अच्छा बोलते हैं, कितनी अच्छी स्पीच देते हैं, और देखो नसीहत भी करते हैं तो कितने अच्छे तरीक़े से करते हैं। ना उनकी गुफ्तगू में गालियाँ होती हैं, ना उनकी गुफ्तगू में तुंदी होती है, ना वो अपने मुखालिफ को गालियों से पछाड़ने की कोशिश करते हैं। तो ये गुफ्तगू अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। और गुफ्तगू आपके इखलाक को संवारने की सबसे पहली कोशिश है, अच्छी गुफ्तगू, और आपकी शख्सियत का एक हिस्सा बन सकती है अगर आप चाहें तो। इसीलिए जहाँ भी वो है, देखिए आप रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे साथ वही होगा जिसका इखलाक अच्छे होंगे। इखलाक किस चीज़ से बनते हैं? ज़बान से बनते हैं। ज़बान आपको अच्छे अतवार की तरफ ले जाती है, लोग आपसे घबराते नहीं हैं। अपनी गुफ्तगू में उन चीज़ों को शामिल ही मत रखिए जो जिनसे कि आपका वो हो मुखालफत का वो हो, धुआं निकलता हो। और अगर मुखालफत कीजिए भी तो ऐसे कीजिए कि आपकी शख्सियत मजरूह ना हो। गालियाँ मजरूह कर देती हैं, शख्सियत को बिल्कुल मस्ख कर देती हैं, तालीम इधर उधर हो जाती है, लोग सर झुका लेते हैं ऐसी गुफ्तगू सुन के जिसमें गालियाँ हों, चाहे वो कितना मुखालिफ हो।
چاہے کتنا بڑا دشمن ہو، آپ کیوں اپنی زبان خراب کیجیے؟ آپ کیوں اپنے اطوار خراب کیجیے؟ آپ کیوں خدا کے ناپسندیدہ بندے بن جائیے گالیاں بول بول کے، یا اس طریقے سے مخالفت کرنا کہ جسے سن کے ہی کانوں میں روئی دے لینے کا دل چاہے؟ یہ اخلاق کو خراب کرنے والی چیزیں ہیں۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے اخلاق کی طرف کتنی توجہ دلائی، اور اللہ تعالیٰ نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل اخلاق کا نمونہ بنا کے ہمارے درمیان بھیجا۔ مخالفت آپ کی بھی ہوتی تھی، دیکھیے آپ کے نماز کے دوران آپ کے پشت مبارک پر اونٹ کی اوجھلی ڈال دی جاتی تھی۔ آپ دیکھیے کہ جب آپ راستہ گزرتے تھے تو آپ کے سر پہ کچرا پھینکا جاتا تھا، تو آپ گھر پہ اس کے پہنچے، جب نظر نہیں آئی بڑھیا تو آپ گھر پہ پہنچے اور کہا کہ جب وہ ڈر گئی تو آپ نے فرمایا کہ نہیں ڈرو نہیں، میں تمہاری خیریت لینے آیا ہوں کہ آج کچرا نہیں آیا۔ تو دیکھیے آپ کہ وہ مسلمان ہو گئی۔ ایسے امام ہمارے ائمہ طاہرین کے اس میں ملتی ہے تعلیمات میں، امام حسن علیہ السلام راستے میں جا رہے تھے کہ ایک شخص نے آپ کو بہت برائی کے ساتھ پیش آیا۔ آپ ٹھہرے، آپ نے کہا اے شخص تجھے کس چیز کی ضرورت ہے؟ وہ خاموش ہو گیا۔ پھر جب آپ چلے امام تو پھر اس نے برا بھلا کہا، یہاں تک کہ چوتھی مرتبہ میں امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اے شخص کیا تیرے پاس چھت نہیں ہے؟ میں تجھے چھت دے دوں، مکان بنوا کے دے دوں، مکان خرید کے دے دوں۔ تو وہ قدموں میں گر گیا اور تمام عمر قدموں میں رہا، مسلمان ہو گیا۔ تو اخلاق حسنہ یہ چیز ہوتی ہے۔ اب اسی طریقے سے آپ اپنے اولیاء کو دیکھ لیجئے، سلطان الہند کو دیکھ لیجئے، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری، درویش تھے۔ کون سی چیز تھی جو خدا کی مخلوق چلی آتی تھی؟ 90 لاکھ بت پرستوں کو اپنے اخلاق کاملہ سے مسلمان کر لیا۔ آپ دیکھیے کہ یہ بھی تو لوگ تھے نا، یہ کون لوگ تھے؟ ہمارے آپ کے درمیان ہی تو تھے نا۔ ہمارے لیے ان کی مثالیں موجود ہیں، اور کیسی کیسی سختیاں سہیں، حاکمان وقت کی کیسی کیسی سختیاں سہیں، کیا اپنے اعمال سے باز آئے؟ نہیں باز آئے، اور بالآخر امر ہو گئے۔ آج دیکھیے راجہ پرتھوی راج کا تو کوئی مقبرہ نہیں بنا ہوا ہے نا وہاں، جو یاد کرتا ہے وہ اسی طرح یاد کرتا ہے کہ وہ ستاتے تھے ایک سید زادے کو۔ اور ان کو دیکھ لیجئے کہ ان کے یہاں سلطان الہند کا وہ دیکھ لیجئے، خواجہ جی کا مقبرہ دیکھ لیجئے، وہ قبر میں ہو کے بھی عوام الناس کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق مانگی جاتی ہے۔ آپ توفیق مانگیے، اپنی نیکیاں بھی یاد دلائیے۔ جب توبہ کا عمل کیجئے تو اپنی نیکیاں بھی یاد دلائیے کہ پروردگار میں اس وقت اس قابل نہیں تھی، میں اس وقت اس قابل نہیں تھا کہ میں یہ نیکی کرتا، لیکن میں نے نیکی کی۔ اس نیکی کے صدقے میں میرے اس گناہ کو معاف کر دے جو مجھ سے نادانستگی میں ہو گیا، اور سارے گناہ معاف کر دے۔ وہ کتنا مہربان ہے، وہ بڑا مہربان ہے، وہ بڑا نہایت رحم والا ہے۔ رحم والا نہیں ہے، نہایت رحم والا ہے۔ نہایت کی کوئی حد نہیں ہوتی ہے۔ وہ بڑا مہربان ہے، نہایت رحم والا ہے۔ اس سے کبھی بھی یہ امید نہیں رکھنی چاہیے کہ وہ ہماری درخواست کو رد کرے گا، اسی سے رجوع کرنا چاہیے۔ اور اس دن کے آنے سے پہلے جب ہم اس کے حضور آخری اس میں حاضر ہوں، اس دنیا میں جو ہمیں مہلت اس نے دی ہے، اس مہلت کو استعمال کرتے ہوئے ہمیں اپنے قلب کو سلیم کر لینا ہے، تاکہ ہم جس وقت کی نماز بھی پڑھیں اللہ تعالیٰ کے حضور قلب سلیم سے جائیں۔ بس اس کے ساتھ میری پوسٹ تمام ہے۔ خداوند کریم آپ سب کو بھی توفیق دے، مجھے بھی توفیق دے کہ ہم سب اپنے دلوں کی کثافت کو وقت کے وقت صاف کر لیا کریں، اور اللہ تعالیٰ کے حضور جب بھی جائیں ہر نماز کے وقت قلب سلیم کے ساتھ جائیں، اور جب اس دن جانا ہو، جب دنیا چھوڑ دینی ہو،
تب بھی ہمارا قلب سلیم ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین۔ پروردگار عالم آپ سب کی پریشانیاں جو بھی درپیش ہوں وہ دور فرمائے، بچے بچیوں کے اچھے رشتے کروا دے پروردگار عالم، جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد نیک پرورش پائے، جن کو اولاد درکار ہے ان کی جھولی میں اولاد دے دے پروردگار عالم، اور آپ سب کے آنگنوں میں حق حلال کی روزی کا انتظام کرے۔ خدا حافظ و ناصر، فی امان اللہ۔